إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ہر قسم کی تعریفات حمد و ثنا بڑائی بزرگی کبریائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہیں بے شمار درود و سلام اللہ کے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگوں نوجوان دوستوں پیارے بچوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہن میں نے خطبے کے بعد سورہ قاف کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے اسی کے ضمن میں عقیدے سے متعلق ہونے والی غلطیاں جس کا ہمیں احساس نہیں ہوتا ہے کچھ غلطیاں جو عمومی طور سے بول چال میں ہم کرتے ہیں اس کی نشاندہی انشاءاللہ کرنے کی کوشش کروں گا اللہ سے دعا ہے کہ للعالمین ہم سب کو سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین نے ایک بہت بڑی نعمت انسان کو بولنے کی دی ہے اور بطور نعمت کے اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کا تذکرہ بھی کیا ہے وعلمہ البیان کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس کو بیان کی قوت اور صلاحیت عطا فرمائی بولنا یہ جو ہے اللہ رب العالمین کے جانب سے عطا کردہ ایک نعمت ہے اس نعمت کا احساس اس انسان کو کہیں زیادہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے بولنے کی قوت سے محروم کر دی ہے تو بہت بڑی نعمت ہے اور خاص طور سے زبان یہ ایک چھوٹا سا عضو ہے ہمارے جسم کے اندر لیکن اس زبان کی بے احتیاطی کبھی کبھار اس قدر بڑھ جاتی ہے کہ انسان کو یہ زبان جہنم تک پہنچا دیتی ہے جہنم میں انسان پہنچ جاتا ہے جب اس کو علم نہ ہو صحیح طور سے عقیدے کا عقیدے کی اہمیت کیا ہے اس کی عظمت کیا ہے اس سب سے ہم سب واقف ہیں اس لیے کہ دین اسلام کی اساس اور اس کی بنیاد ہی عقیدہ ہے اگر عقیدے میں کمزوری ہے عقیدے میں کھوٹ ہے اس میں نقص ہے کامیابی ممکن نہیں ہے عمل میں نقص ہے عقیدہ درست ہے انسان کے کامیابی کی امید کی جا سکتی ہے لیکن عقیدے میں اگر خرابی آ جائے عقیدے میں کجی پیدا ہو جائے تو انسان کی آخرت بگڑ جاتی ہے اور آخرت خراب ہو جاتا ہے اس کا لہذا عقیدے کے ضمن میں خاص طور سے جب ہم اپنی زبان سے کوئی بات بولیں کچھ کہیں تو کہنے سے پہلے خاص طور سے یہ ہمارے ذہن میں رہے کہ اس جملے کے اثرات کیا ہوں گے بولنے سے پہلے ہم سوچتے نہیں ہیں بولنے کے بعد سوچتے ہیں اور پھر پچھتاتے ہیں تو ہم کو زبان کا استعمال بہت سوچ سمجھ کر کے کرنا چاہیے اگر ہم
اس بات پر ہمیشہ دھیان رکھیں اور توجہ دیں کہ ہم جو کچھ بولنے جا رہے ہیں، کسی سے آپ گفتگو کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارا روز کا تعلق ہے آپس میں ایک دوسرے سے، بولنا، بات چیت کرنا، ایک دوسرے کو مخاطب کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھنا، اور اپنے معافی ضمیر اور اپنی باتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنا، ان کو بیان کرنا، یہ ہماری روزمرہ کا معمول ہے۔ تو بولنے چالنے کی ضرورت ہر وقت ہر انسان کو پڑتی ہے، لہذا زبان سے جو کچھ ہم ادا کریں خاص طور سے اس میں احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے، اس لیے کہ ہم بول جاتے ہیں اور یہ سوچتے نہیں ہیں کہ ہم نے جو بولا ہے یہ جملہ اچھا ہے یا بہت برا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ ہم جو کچھ بولتے ہیں یہ بول بھی ہمارے ریکارڈ ہوتے ہیں، لکھے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے یہ کہا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ جب بھی کوئی شخص کوئی جملہ بولتا ہے ہم بول کر کے بھول جاتے ہیں، ہم نے کیا بولا ہے اس پر ہم کبھی غور نہیں کرتے ہیں، لیکن ہمارا ایک ایک بول، ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ جو ہم بول چکے ہیں وہ کیا ہے، وہ نگرانی میں ہے، وہ جملہ ہمارا نگرانی میں ہوتا ہے اور باقاعدہ لکھا جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، رقیب نگہبان ہیں ہمارے اس جملے پر، اس جملے پر، اس بول پر، ہمارے بول چال پر اللہ تعالیٰ نے رقیب متعین کیا ہے۔ رقیب مطلب یہ ہے کہ نگرانی کرنے والا، جو ہماری جملوں کو تولتا ہے کہ آپ نے صحیح بولا غلط بولا، تو ایک رقیب ہے، ایک نگراں ہے، ایک محافظ ہے، اور وہ کیسا ہے، عتید ہے، عتید کا مطلب سخت نگرانی رکھنے والا، وہ غافل نہیں ہوتا ہے، ہم بول کر کے بھول جاتے ہیں لیکن وہ لکھنے والے جو ہیں وہ بھولتے نہیں ہیں، وہ عتید ہیں، یعنی زبردست نگرانی رکھنے والے ہیں ہمارے جملوں پر، ہمارے کلمے پر، جو کچھ ہم بولتے ہیں نگرانی ہوتی ہے۔ تو جب ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ نگرانی ہوتی ہے ہمارے جملوں کی، ہمارے باتوں کی، آپ دیکھیے کہ ایک انسان جو کسی بڑے عہدے کے اوپر ہو، اگر اسے میڈیا کے سامنے کچھ بولنا ہو تو سب سے پہلے وہ لکھتا ہے، اس پر غور کرتا ہے، سوچتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا بولا گیا جملہ یہ ہمارے خلاف ہو جائے، ہمارے خلاف لوگ جو ہے اس کا استعمال کریں، اور پھر بہت ساری احتیاط کے باوجود بھی ہوتا کیا ہے، کہیں نہ کہیں اس میں سے نکالنے والے اپنے مفاد کی باتیں نکال ہی لیتے ہیں۔ تو یہ جو جملے جو ہماری زبان سے نکلتے ہیں اس کو بہت ہی توجہ کے ساتھ سوچ سمجھ کر کے نکلنا چاہیے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں ان العبد لا تکلم بالکلمۃ من رضوان اللہ لا یلقی بها بالا یرفع اللہ بها درجات، اللہ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ ایک جملہ بول جاتا ہے، اس جملے کی عظمت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کا اندازہ بھی نہیں ہوتا اس کو کہ ہم نے جو جملہ بولا ہے کتنا اہم ہے اور کتنی عظمت والا ہے، اس کو اس کا پتہ نہیں ہوتا، اندازہ نہیں ہوتا، لیکن وہ بول جاتا ہے۔ جب وہ بول جاتا ہے ہوتا یہ ہے کہ لکھنے والے اس کو لکھ لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے درجات بلند کر دیتا ہے، ہم کو پتہ ہی نہیں ہم کیا بول گئے، تو درجات اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے بلند کر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، ایک دیہاتی آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب قیامت قائم ہوگی تو حساب کتاب کس کے کنٹرول میں رہے گا، حساب کتاب کون لے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یقیناً مالک یوم الدین کون ہے؟ اللہ ہے، اللہ رب العالمین حساب و کتاب لے گا۔ تو وہ اس نے کہا کہ اللہ رب العالمین حساب و کتاب لے گا جب ہمارا، تو اب میں یہ جملہ سن کر کے بہت زیادہ خوش ہو گیا اور مجھے آپ کے اس جملے نے بہت زیادہ خوش کر دیا، اس لیے کہ جب اللہ رب العالمین غفور ہے، رحیم ہے، تو اللہ رب العالمین سے ایک مومن کو امید ہے
کہ اللہ رب العالمین اس کے غلطیوں سے درگزر کر کے اس کے اوپر رحم کرے گا، یہ جملہ بول کر کے وہ دیہاتی چلا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک وہ شخص نگاہوں سے اوجھل نہیں ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ دہرایا اور بار بار ریپیٹ کرتے رہے، قد وجد ربہ، قد وجد ربہ، اس نے اپنے رب کو پا لیا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی عظمت اس کو سمجھ میں آ گئی۔ تو بولنے والے نے اس جملے کو اتنا عظیم نہیں سمجھا تھا، لیکن اس جملے کی حقیقت، اس کی عظمت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ میں آئی۔ آپ نے کہا کہ قد عرف ربہ، قد وجد ربہ، اس نے اپنے رب کو پہچان لیا ہے، رب کی معرفت اس کو حاصل ہو گئی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک بندہ ایک جملہ اپنی زبان سے نکالتا ہے، لا یلقی بہا بالا، اور اس جملے کی عظمت کا اندازہ اس کو نہیں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے درجات بلند کر دیتا ہے۔ اور پھر آپ فرماتے ہیں وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مِنْ رِضْوَانِ مِنْ سَخَطِ اللَّهِ، لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنی زبان سے ایسے جملے نکال دیتا ہے جو اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے کا سبب ہوتے ہیں، لیکن انسان اس جملے کی خطرناکی کو سمجھتا ہی نہیں ہے، بس بول جاتا ہے، وہ بول جاتا ہے روانگی میں، بات کرتے کرتے کہہ جاتا ہے، لیکن وہ جملہ اللہ کو ناراض کر دیتا ہے۔ لا یلقی بہا بالا، وہ جملہ کتنا خطرناک ہے، اس کی خطرناکی کا اندازہ بھی بولنے والے کو نہیں ہوتا ہے۔ ہوتا کیا ہے، یحوی بہا فی جہنم، وہ انسان اس ایک جملے، اس ایک کلمے کی وجہ سے جہنم میں جا گرتا ہے، جہنم میں جا گرتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہم جو کچھ بولتے ہیں، بولنے سے پہلے سوچ لیں کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جملہ اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے کا سبب بن رہا ہے۔ اس لیے زبان کا استعمال بہت سوچ سمجھ کر کے کرنا چاہیے۔ آپس میں جب ہم ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، تب بھی سوچ سمجھ کر کے بات کریں، اس کا تعلق یا تو رب سے ہوگا اور یا تو رب کے بندوں سے ہوگا۔ اللہ سے اس کا تعلق ہے اور اللہ کے ناراضگی کا سبب بن جاتا ہے، یقیناً یہ ہمارے لیے سب سے بڑے خسارے کا سبب ہے۔ اس کا تعلق بندوں سے ہے اور بندوں کا دل دکھتا ہے، تب بھی اللہ رب العالمین کے ناراضگی کا ہم سبب بنتے ہیں۔ تو چاہے انسان جب بھی گفتگو کرے تو کوشش کرے کہ وہ جملہ، وہ الفاظ اس کے، وہ اللہ رب العالمین کو جو ہے راضی رکھنے والے ہوں، اور اسی طرح سے بندوں کا دل بھی ٹوٹے نہ، بندوں کے دل اس سے مجروح نہ ہوں، یہ ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ کی ذات کو بھی خوش رکھنا ہے، بندوں کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات بہتر ہونا چاہیے، اچھے ہونا چاہیے، اور اسی کو ہم حقوق اللہ، حقوق العباد سے تعبیر کرتے ہیں۔ تو بہرحال زبان کی بے احتیاطی یہ انسان کو بسا اوقات بڑی مشکل میں ڈال دیتی ہے، اور اس سے اس کے عقیدے کے اوپر چوٹ پڑتا ہے، عقیدے میں نقش آتا ہے۔ آپ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ بولنے سے منع کیا ہے، عمومی طور سے ہم بول جاتے ہیں، جیسا آپ چاہیں یا جو آپ چاہیں کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں صرف آپ کے اوپر بھروسہ ہے اور کسی کے اوپر نہیں، یہ جملہ ہم بولتے ہیں، ہمیں آپ کے اوپر بھروسہ ہے مکمل اور کسی پر نہیں، یہ جملہ ہم بولتے ہیں بسا اوقات کسی کا اعتماد حاصل کرنے کے خاطر، صرف آپ پر بھروسہ ہے اور کسی پر نہیں، آپ جو چاہیں کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کے اختیار میں، یہ جملہ ہم بول جاتے ہیں۔ اب سوچئے، ہم غور نہیں کرتے، مشیت اس کائنات میں ہماری نہیں ہے، مشیت اللہ رب العالمین کی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، انسان وہی چاہ سکتا ہے جو اللہ چاہے، اللہ کی مشیت پر کسی کی مشیت مقدم نہیں ہے۔ تو صرف آپ کی چاہت سے کچھ نہیں ہوتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے فرمایا انک لا تہدی من احببت، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو چاہتے ہیں کہ یہ مومن بن جائے، آپ کے اختیار میں نہیں ہے، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ رب العالمین جسے چاہے اسے راہ راست پر لا لے۔ ایک مقام پر اللہ فرماتے ہیں لیس علیک ہداہم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو راہ راست پر چلانا یہ آپ کی مشیت ہے،
لیکن آپ کی مشیت کے تابع اللہ کی مشیت نہیں ہے، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، وہی اس کائنات میں ہوگا جو اللہ رب العالمین چاہے گا۔ تو ہم یہ جملہ بول جائیں، صرف آپ کے اوپر بھروسہ ہے، جو آپ چاہیں کر سکتے ہیں، آپ کے ہاتھ میں ہے، یہ جملہ بہت ہی خطرناک ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے، کہتے ہیں ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کلمہ فی بعض الامور، اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ دیر کچھ معاملے میں گفتگو کرتا رہا، اور گفتگو کے دوران اس نے جملہ کہا، ما شاء اللہ وشئت، ما شاء اللہ وشئت، جیسا اللہ اور آپ چاہیں، جیسا اللہ اور آپ چاہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اجعلتنی للہ ندا، تم نے مجھے اللہ کے برابر سمجھ لیا ہے، تم نے مجھے اللہ کے برابر سمجھ لیا ہے۔ بیحقی میں ایک جملہ ہے، اجعلتنی للہ عدلا، قل ما شاء اللہ وحدہ، تم نے مجھے اللہ رب العالمین کا ہمسر جان لیا ہے، میں اور اللہ، میرے اور اللہ کے اختیارات ایک جیسے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دانت دیا، بولنے والے نے غور ہی نہیں کیا، ارے اس کا ضرب اور اس کی چوٹ تو عقیدے کے اوپر پڑ رہی ہے، ہم نے کیا بول دیا، وہ سمجھ میں نہیں آیا اس کے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ٹوکا اس کو، کیونکہ بات عقیدے سے متعلق تھی، عقیدے پر ضرب آتا تھا۔ اللہ رب العالمین کی مشیت اس کائنات میں چلتی ہے اور کسی کی نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، قل ما شاء اللہ وحدہ، اگر کہنا ہے ایسا کہو جو صرف اللہ چاہے، آپ یہ نہ کہو بلکہ یہ کہو جو صرف اللہ چاہے۔ ایسے ہی مجھے صرف اللہ پر بھروسہ ہے، کسی اور پر نہیں، اور یہ جملہ کہنا آپ پر بھروسہ ہے کسی اور پر نہیں، کتنا غلط جملہ ہے۔ یعنی آپ مخلوق کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، کسی اور پر نہیں، یعنی اللہ ہی بھی باہر ہو گیا، یہ جملہ معمولی نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا نہیں کہنا، یہ کہو صرف اللہ پر بھروسہ ہے کسی اور پر نہیں، صرف اللہ کی چاہت ہوگی اور کسی اور کی نہیں۔ تو مشیت صرف اللہ رب العالمین کی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں تاکید کی کہ ہم ایسا جملہ کبھی نہ بولیں کہ صرف آپ پر بھروسہ ہے، جو چاہیں آپ کریں۔ ہماری آپ کی کیا حیثیت ہے؟ اگر ایک انسان کسی دوسرے انسان کے کام آ جائے، اس کی وجہ سے اس کی کوئی ضرورت مکمل ہو جائے، اس میں بھی اللہ کی توفیق ہوتی ہے۔ اللہ نہ چاہے چاہ کر کے آپ کسی کا بھلا نہیں کر سکتے، اللہ نہ چاہے چاہ کر کے آپ کسی کا بگاڑ نہیں سکتے۔ تو مشیت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو کچھ ہوتا ہے اس کائنات کے اندر وہ اللہ رب العالمین کی مشیت، اللہ کے اذن سے ہوتا ہے، بغیر اللہ کے اذن کے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یقولن احدکم ما شاء اللہ وشئت، کبھی بھی تم میں سے کوئی ہرگز یہ جملہ نہ استعمال کرے، جیسا اللہ اور آپ چاہیں، ولکن لیقول ما شاء اللہ ثم شئت، جو اللہ کی مرضی ہو پھر جو آپ چاہیں۔ پہلے اللہ کی مرضی پھر بندے کی مرضی ہوتی، ایسا نہیں اللہ اور بندے کی مرضی ایک ساتھ ہوتی ہے، اس لیے کہ بندوں کی مرضی اللہ کی مرضی کے تابع ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، اگر کبھی کسی کا اعتماد جیتنا بھی ہے، کسی کا بھروسہ جیتنا بھی ہے، تو ما شاء اللہ ثم شئت، جیسا اللہ چاہے اور پھر آپ چاہیں۔ تو اس جملے میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن صرف آپ چاہیں، جیسا آپ چاہیں، صرف آپ پر بھروسہ ہے، یہ غلط جملہ ہے، یہ جملہ بہت ہی غلط ہے، کیونکہ ہم اللہ رب العالمین کی مشیت کا انکار کر دے رہے ہیں، اللہ کی مشیت کا انکار کر دے رہے ہیں۔ اسی لیے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تعلیم کیا ہے، کیا کہنا ہے، انشاء اللہ ہم یہ کریں گے،
لیکن رب کی مشیت کے ساتھ، اللہ چاہے گا تو ہم سے ہوگا اور اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں ہو پائے گا، کیونکہ کوشش کرنا ہمارا کام ہے اور اس کام کو تکمیل تک پہنچانا رب کا کام ہے۔ تو اسی لیے ہم کو تعلیم دی گئی کہ ہر جملے کے ساتھ جب بھی آئندہ آپ کوئی کام کرنا چاہیں، کسی کام کا ارادہ کریں تو کیا کہیں؟ انشاءاللہ۔ اللہ کی مشیت ہی مقدم ہے، بندوں کی مشیت نہیں۔ اسی طرح سے ایک جملہ عمومی طور سے ہم بولتے رہتے ہیں، وہ جملہ یہ ہے، اگر وقت پر علاج ہو جاتا بیماری نہیں بڑھتی تھی، اگر وقت پر علاج ہو جاتا تھا بیماری نہیں بڑھتی تھی، اگر میں فلاں کی بات مان لیتا میرا نقصان نہیں ہوتا تھا، اگر فلاں نہیں ہوتا میری جان چلی جاتی تھی، دوا نہ لیا ہوتا میں مر گیا ہوتا۔ سمجھ؟ ایسے جملے ہم بول جاتے ہیں۔ یہ جو اگر مگر والا جملہ ہے، درست ہے کچھ مقام پر، اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن کہیں کہیں یہ جملہ غلط ہے، یہ جملہ انتہائی غلط ہے، اس لیے کہ یہاں بھی مسئلہ وہی ہے کہ آپ نے اللہ کے صفات کا انکار کر دیا، اللہ کی قدرت کا انکار کر دیا۔ آپ یہ بھول گئے، وہی ہوتا ہے جو آپ کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے، وہی ہوتا ہے جو اللہ نے پہلے سے لکھ دیا ہوا ہے، آپ کی کوششوں سے کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوگا۔ اگر دوا نہیں لیا ہوتا میری بیماری بڑھ گئی ہوتی، اگر ڈاکٹر صاحب وقت پر ہمارا علاج نہ کیے ہوتے میں مر گیا ہوتا، ایسے بہت سارے جملے ہیں، یہ ہم بول جاتے ہیں اس پر غور نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، طاقتور مومن اللہ رب العالمین کے نزدیک بہتر اور اللہ کے نزدیک بہت زیادہ محبوب ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا، فی کل خیر، چاہے وہ کمزور ہو ایمان والا ایمان کے اعتبار سے یا مضبوط ہو، ہر ایک میں اللہ نے بھلائی رکھی ہوئی ہے، فی کل خیر، ہر مومن بھلائی والا ہوتا ہے۔ ایمان والا ہے تو کیسے وہ بھلائی سے محروم ہو سکتا ہے؟ لیکن آپ نے کہا کہ بہتر ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے ایک مضبوط ایمان والا ہے، کمزور ایمان والا ہے، دونوں میں تو فرق ہے، تو آپ نے کہا کہ کل خیر، لیکن ہر ایک ایمان والا اس میں بھلائی ہے، بہتری ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حرص علی ما ينفعک، ایک مومن کو چاہیے کہ ہمیشہ اس چیز کی طلب میں رہے جو اس کے لیے فائدہ مند ہو، اس چیز کی طلب میں رہے، ہمیشہ وہ چیزیں تلاش کرتا رہے جس سے اس کی دنیا اور آخرت سنورے۔ اور یہ تو فطری چیز ہے، کوئی بھی اپنا برا چاہتا ہے، جان بوجھ کے کوئی کھڈے میں کودتا ہے؟ نہیں، ہر انسان اپنا بھلا ہی چاہتا ہے۔ تو یہ حرص علی ما ينفعک، ایک مومن کو ہمیشہ اس چیز کا حریص ہونا چاہیے، اس چیز کے طلب میں ہونا چاہیے، اس چیز کا طلبگار بننا چاہیے جو اس کے حق میں نفع بخش ہو، فائدہ مند ہو۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تعلیم دی، واستعن ولا تعجز، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اللہ کی مدد طلب کرو اور پھر کاہلی کے شکار مت بنو، کاہلی مت دکھاؤ۔ کام مشکل نہیں ہوتا ہے، انسان کرنا چاہے کر سکتا ہے، بس آپ قدم بڑھائیے، اللہ سے مدد طلب کیجئے، اللہ تعالیٰ کی جو مرضی ہوگی، جو مصلحت ہوگی، اللہ تعالیٰ ویسا فیصلہ فرمائے گا۔ تو آپ نے فرمایا، استعن باللہ ولا تعجز، اللہ سے مدد طلب کرو اور اپنا کام شروع کرو، اور عاجزی مت دکھاؤ، کاہلی مت دکھاؤ، سستی کے شکار مت بنو۔ آگے آپ نے کہا، وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَانَ كَذَا وَكَذَا، اور اگر زندگی گزارتے ہوئے تمہارے ساتھ کچھ
نہ اتفاقی ہو جائے، کچھ حادثات آپ کے ساتھ ہو جائیں، وہ ان اصحاب کا شے ان نقصان ہو جائے، کچھ اور آپ کے ساتھ ہو جائے، فلا تقل لو انی فعلت کان کذا و کذا، تو یہ کہتے مت بیٹھو اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو یہ نتیجہ یہ ہوتا، اگر میں ایسا کیا ہوتا تو نتیجہ کچھ اور ہوتا، یہ کہتے مت بیٹھو. کیوں؟ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کہو؟ بھائی آپ نے ایک کام شروع کیا، اس میں آپ کا نقصان ہو گیا، کاروبار شروع کیا آپ کا نقصان ہو گیا، آپ کہیں جا رہے تھے اور حادثے کے شکار ہو گئے، آپ نے اپنے بچے کے تعلق سے کچھ سوچا لیکن آپ کے سوچ کے برعکس نتیجہ برآمد ہوا، تو آپ اگر اسی میں لگے رہیں گے، غلطی ہم سے کہاں ہوئی ہے، اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل ولیکن قل قدر اللہ وما شاء فعل. اگر کہنا بھی ہے تو کیا کہنا؟ جو کچھ ہو گیا قدر اللہ، یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ تھا. کس کا فیصلہ تھا؟ اللہ کا فیصلہ تھا. علاج کروانے کے باوجود مریض کو شفا نہیں ملی، اللہ کا فیصلہ تھا، یہ اللہ کا فیصلہ تھا، آپ کا نہیں، آپ کر بھی نہیں سکتے تھے، ورنہ ہر دوا کھانے والا شفا ہی پا جاتا تھا. لیکن کیا سارے مریض شفا پاتے ہیں؟ بالکل ایسا نہیں ہے. تو کہنا کیا ہے؟ قدر اللہ، یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ تھا. وما شاء فعل، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، یحکم ما یرید، وہ جو چاہتا ہے جیسا فیصلہ دیتا ہے، یفعل ما یرید، جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو یہ کہنا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے میں نے ایسا نہ کیا ہوتا تو ایسا ہوتا تھا، یہ غلط ہو جاتا ہے، یہ جملہ ہی غلط ہے. کیوں؟ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، تقدیر لکھی جا چکی ہے، تقدیر لکھی جا چکی ہے، ختم. جو آپ کے ساتھ ہونا لکھا ہوا ہے وہ ہو کر کے رہے گا، دنیا کی کوئی طاقت اس کو ٹال نہیں سکتی ہے، وہ ٹال ہی نہیں سکتے ہیں آپ. ایک انسان کی موت جہاں لکھی ہے اس کو وہاں جانا ہی ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا. کسی کو اگر کہیں سے شفا ملنی ہے اس کو شفا ملنی ہے، اس کے تقدیر کا حصہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ کچھ کرامت ہو گئی ڈاکٹر کے اندر، کچھ کرامت ہو گئی دوا کے اندر، نہیں. دوا میں تاثیر ڈالنے والی ذات اللہ رب العالمین کی ہے، شفا کی تجویز سجھانے والی ذات ڈاکٹر کو حکیم کو اللہ رب العالمین کی ذات ہے. انسان کے بس میں کچھ نہیں ہے، اس کی تقدیر ہے جو اللہ نے پہلے سے لکھا ہوا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، قل قدر اللہ وما شاء فعل، یہ کہو کہ اللہ کا فیصلہ تھا، اللہ جو چاہے کرتا ہے. آگے آپ نے جملہ کہا، فإن لو تفتح عمل الشیطان، یہ جو اگر مگر والا جملہ ہے یہ تو شیطانی راستے کھولتا ہے. شیطانی راستہ کیا ہے؟ انسان ماضی میں ہوئے حادثات کو سوچ سوچ کر کے ڈپریشن میں چلے جاتا ہے، ڈپریشن میں چلے جاتا ہے. ابھی کرونا والا معاملہ ہوا، اگر اللہ نہ کرے کسی کے گھر کے لوگ جو ہے اس بیماری میں چلے گئے، اب وہ سوچے میرے والد صاحب اگر فلاں کے گھر پہ نہیں گئے ہوتے تو آپ کو کرونا نہیں ہوا ہوتا تھا، آج ہمارے درمیان ہوتے تھے. ان کا وہاں جانا مقدر تھا، وہ بیماری کا لگنا مقدر تھا، ان کی موت مقدر تھی، آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے. تو فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو اگر مگر والا جملہ ہے یہ شیطانی راستے کھولتا ہے، یہ عقیدے سے دور لے کر کے جاتا ہے انسان کو. تو اس پر بہت غور کرنے کی ضرورت ہے. شیخ صالح سمین رحمۃ اللہ علیہ اس میں قدر تفصیل کو ذکر کرتے ہیں، ان کی کتاب ہے فتاوی العقیدہ، اس کے اندر لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر مگر بولنا ہر جگہ غلط نہیں ہے، کچھ مقامات ہیں جہاں صحیح ہیں، کچھ مقامات ہیں جہاں غلط ہیں. کون سے مقامات صحیح ہیں؟ مثلا آپ کسی سے کہیں اگر مجھے پتہ ہوتا کہ آپ بیمار ہیں تو یقیناً آپ کو دیکھنے آتا. یہ کیا ہے؟
ایک خبر ہے بتانا مقصود ہے. آپ سامنے والے سے ملے, وہ کہتا ہے ارے یار میں بیمار تھا آپ آئے نہیں, آپ کیا بولیں گے؟ اگر ہم کو پتہ ہوتا کہ آپ بیمار ہیں تو یقیناً میں آپ کی عیادت کو آتا. یہ جملہ بالکل غلط نہیں ہے, یہ جملہ بالکل غلط نہیں ہے. اگر مجھے پتہ ہوتا کہ آپ اورنگ آباد آئے ہوئے ہیں آپ سے ملنے کے لیے میں ضرور آتا. تو آپ کسی بات کی خبر دے رہے ہیں, یہ جملہ غلط نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر بولنا ہی غلط ہے. فإن لو تفتح عمل الشیطان, کہیں اس جملے سے لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ اگر بولنا ہی نہیں ہے, اگر بولنا ہی نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. آپ کسی بات کی خبر دے رہے ہیں وہاں آپ بولیے, کوئی حرج نہیں ہے. تمنا آپ کر رہے ہیں, تمنا کسی چیز کی آپ کر رہے ہیں, تو تمنا آپ کی جیسی ہے, اچھی ہے بری ہے, اس کے اعتبار سے غلط یا صحیح ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص ہے بڑا نیک ہے, اللہ نے اس کو مالدار بنایا ہوا ہے, اور جب بھی تعاون کا اپیل ہوتا ہے بڑھ چڑھ کر کے خیر کے راستے میں وہ حصہ لیتا ہے, خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں. ایک انسان جس کے پاس مال نہیں ہے اس کو جب اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے دیکھتا ہے, دل میں اس کے تمنا پیدا ہوتی ہے, اے اللہ کاش لو ان لی مال لعملت مثل عمل فلان, کہ اگر آج میرے پاس بھی مال ہوتا تو میں وہی کچھ کرتا جو سامنے والا کر رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہما فی الاجر سوا, وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا اس کو جو اجر اللہ رب العالمین دیتا ہے, اور یہ انسان جس کے پاس مال نہیں ہے خرچ کرنے کی تمنا ہے, دونوں کے دونوں نیکیوں میں برابر ہو گئے. تو تمنا کرنے کی وجہ سے نیکیوں میں برابر ہو گئے. ایک انسان حج کو جا رہا ہے عمرہ کر رہا ہے, اللہ میرے پاس بھی مال ہوتا میں بھی حج کرتا تیرے گھر کی زیارت کرتا, ہما فی الاجر سوا, دونوں کے دونوں اجر میں برابر ہو گئے اگر نیت صادق ہے تو. تو یہاں بھی لو کا الفاظ ہے, لو ان لی مال, اگر میرے پاس مال ہوتا, تو یہ لو غلط نہیں ہے. ہاں اس کے برعکس ایک انسان گنہگار ہے, قارون جیسا ہے فرعون جیسا ہے, وہ مال کا غلط مصرف ہے اس کے پاس, غلط راستے میں خرچ کرتا ہے, بس عیش پرستی میں اس کی زندگی گزرتی ہے, اس کو دیکھ کر کے میرے پاس بھی ہوتا تو آج میں بھی اپنی زندگی ایسے ہی گزارتا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہما فی الوزر سوا, گناہ میں دونوں برابر ہو جائیں. تو ایک لو ایک اگر, اگر تمنا ہے اور تمنا اچھی ہے تو اجر میں برابری ملتی ہے, اور تمنا اگر بری ہے تو پھر گناہ میں برابر ہو جاتے ہیں. تو یہ پتہ چل گیا کہ یہاں اگر مگر استعمال کر سکتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ دیکھنا چاہیے ہے کیا. تیسرا جو منع ہے وہ منع کس میں ہے؟ ماضی کے اوپر افسوس کرنا. جس لو سے جس اگر سے منع ہے وہ کیا ہے؟ ماضی میں ہوئے واقعات اور حادثات جن پر آپ کا کنٹرول نہیں ہے, آپ پاسٹ میں جا کر کے اس کو تبدیل کر سکتے ہیں. ہاں کوئی ٹائمنگ مشین ہے آپ کے پاس کہ آپ جا سکتے پیچھے جائیں گے 10 سال اور اس کے بعد اپنے پاسٹ کو چینج کر کے پھر آ جائیں گے پرزنٹ میں, ایسا کچھ ہے؟ پاسٹ گزرا ہوا زمانہ ایک مردے کی طرح سے ہے, آپ کتنا بھی رو لیں مردے کو زندہ نہیں کر سکتے. ایسے ہی پاسٹ, آپ اس پر کتنا بھی حسرت و افسوس کریں, کتنے بھی نادم ہوں, کتنے زیادہ غمزدہ ہوں, اس کا کتنا ٹینشن لیں اور ڈپریشن میں چلے جائیں, آپ پاسٹ کو بنا سکتے نہیں بنا سکتے ہیں. تو اسلام کا جو روح ہے وہ یہ ہے کہ مومن کو ہمیشہ خوش رہنا چاہیے. مومن کو پاسٹ میں جا کر کے اس میں ہوئے حادثات کو لے کر کے رنجیدہ رہے, غمزدہ رہے, ڈپریشن کا شکار ہو جائے, ٹینشن میں رہے, تو آگے اس کا پرزنٹ خراب ہو جائے, ہے کہ نہیں؟ ماضی میں ہوئے حادثات انسان کے پرزنٹ کو خراب کر دیتے ہیں, حال کو خراب کر دیتے ہیں. اس لیے اسلام نے روکا ہے انما النجوى من الشیطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا الا باذن الله. اللہ فرماتے ہیں سرگوشیاں مومن کو رنجیدہ کرتی ہیں. تو ہمارا جو پاسٹ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا
ولا تحزن عليهم ولا تكو في زيق مما ينكرون. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ جو بھی آپ کے ساتھ مکر کر رہے ہیں اس کو لے کر کے آپ جو ہے ٹینشن مت لو، ولا تحزن علیہم غم زدہ مت ہو، ولا تکو فی ضیق مما یمکرون، آپ تنگ دل نہ ہو ان کے مکر و فریب کی وجہ سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خود روکا جا رہا ہے کہ پاسٹ میں جو کچھ ہو گیا، جو کچھ ہوا آپ کے ساتھ، اس کو لے کر کے آپ کیا ابھی پرزنٹ کو دیکھو، آپ ابھی کیا ہے معاملہ، ابھی کیا ہے، ابھی کو دیکھو آپ. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ آپ ماضی کو لے کر کے پریشان، ہاں ماضی میں کی گئی غلطیاں اس سے آپ سبق حاصل کرو، پرزنٹ میں وہ غلطیاں مت کرو. تو وہاں سے عبرت لینا ہے، اس کا ٹینشن نہیں لینا ہے، اس کا ٹینشن نہیں لینا ہے، کیونکہ آپ ٹینشن لے کے بھی اس کا کچھ کر نہیں سکتے. جو ہو گیا سو ہو گیا، اس کو آپ صحیح نہیں کر سکتے ہیں، نہیں جا سکتے آپ پیچھے. تو اس لیے جو لو ہے، یہ لو اگر اس کا تعلق پاسٹ سے ہے تو غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ کیونکہ اس پر اللہ کا کنٹرول ہے، آپ کا نہیں. آپ کا کنٹرول ابھی کس پر ہے؟ آپ کے پرزنٹ پر ہے. آپ اس کو جیسے چاہیں بنائیں اللہ کی مشیت سے. یہاں آپ کر سکتے ہیں، پاسٹ میں جا کر کے اس کو تبدیل نہیں کر سکتے، نہ ہی فیوچر آپ کے پاس ہے. آپ کے پاس فیوچر بھی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، کیونکہ نہیں معلوم آپ کی زندگی کب تک ہے. تو آپ کے پاس جو بھی ہے کتنا وقت ہے؟ یہی ابھی کا. آپ آج کو صحیح کر سکتے ہیں، نہ تو گزشتہ کل کو صحیح کر سکتے ہیں، نہ ہی آنے والے کل میں آپ کچھ کر سکتے ہیں، بالکل نہیں. آپ کے پاس صرف پرزنٹ ہے، اسی پرزنٹ پر فیوچر کا دار و مدار ہے. پرزنٹ میں اچھا کریں گے، اس کا نتیجہ فیوچر میں برآمد ہوگا. تو دو باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، اور بہت ساری باتیں ہیں اس تعلق سے، اس ضمن سے، کہ ہم کتنی غلطیاں عام بول چال میں عقیدے سے متعلق کرتے ہیں. تو اتنی باتیں شاید سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ اگر مگر فی نفس ہی برا نہیں ہے، لیکن اگر اس کا تعلق ہمارے پاسٹ سے ہے تو غلط ہے، اس سے عقیدے میں کمزوری لازم آتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم سب کو جب تک اس دنیا میں رہیں ایمان اور توحید پر اللہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کے بدعات سے، خرافات سے، عقیدے کی خرابی سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. ایمان اور توحید پر الہ